پریشانی کی بات ہوتی ہے قل اعوذ برب الناس نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں یا اللہ کی پناہ لیتا ہوں جو رب ہے تمام لوگوں کا مالک الناس. اب یہاں پہ غور کریں کہ تمام لوگوں کا رب تھا حالانکہ تو تمام مخلوقات کا یہاں لوگوں اور انسانوں کا ذکر کیوں فرمایا اور وہاں فرماتے ہیں اس لیے ذکر فرمایا کہ انسان اشرف المخلوقات ہے اس لیے اس کا ذکر فرمایا. یعنی اتنی بڑی چیز کا ذکر کر دیا سمجھ لینا کہ چھوٹی چیزیں تو بیچ میں آ ہی جاتی ہیں وہ سب کا رب ہے لیکن خاص ذکر کرتا ہے انسانوں کا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محبوب آپ فرما دیجیے کیا کہ میں بنا لیتا ہوں رب کی جو کہ لوگوں کا ہے جو انسانوں کا رب ہے قل اعوذ برب الناس ملک الناس فرمایا جو بادشاہ ہے لوگوں کا الہ الناس جو لوگوں کا الہ ہے معبود ہے یہ سب الوسواس الخناس اور بنا لیتا ہوں ان کی جو وسوسے ڈالتے ہیں بار بار وسوسے ڈالتے ہیں اور جو چھپ چھپ کر شرم پھیلاتے ہیں ان کی بنا لیتا ہوں الذي يوسوس في صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں بات کرتے ہیں وسوسے ڈالتے ہیں من الجنات والناس جو انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں جو جنات میں سے بھی ہوتے ہیں. اب بہت ہی قابل غور انہوں نے بات کی آیات ہے اللہ تبارک و تعالی نے ناس کا ذکر لوگوں کا ذکر پانچ مرتبہ کیا کہ ترتیب میں بتاتا ہوں. علماء فرماتے ہیں پہلے مرتبہ جو فرمایا نا اعوذ برب الناس تو یہ اس کے بچپن کے حوالے سے فرمایا جیسے انسان چھوٹا ہوتا ہے بچہ ہوتا ہے اس کو پالنے کی ضرورت ہوتی ہے اس کے پلنے کے لیے اس کو اسباب چاہیے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس کو پتہ چل جائے پہلی آیت میں پہلی سٹیج کا ذکر کیا کہ دیکھو اس پر جس طرح پالنے والے کی ضرورت ہوتی ہے تو تمہارا پالنے والا تمہارا رب ہے. مالک الناس فرمایا جو لوگوں کا بادشاہ ہے جب بندہ بڑا ہوتا ہے جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھتا ہے تو سو معاملات ہوتے ہیں جوانی کی خرمستیاں ہوتی ہے اس سے جو ہے وہ غلطی سبق ہوتی ہے. فرمایا اس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اللہ وہ ہے جو بادشاہ ہے وہ تو پنش کرنے کے لیے سزا دینے کے لیے پولیس ہوتی ہے تھانے دار تھانا ہوتا ہے دیگر کچہری وغیرہ ہوتی ہے. تو فرمایا اس طریقے سے دیکھو اصل جو تمہارا حکمران تو حاکم تمہارا بادشاہ ہے وہ تمہارا اللہ ہے تو تم سے حساب لے گا. مالک الناس الہ الناس جو لوگوں کا الہ ہے معبود ہے جب وہ بڑا کرتا ہے تو بڑھاپے کی طرح اس پہ قدم رکھے ہوئے انسان کا دل کرتا ہے میں نیکیوں کی طرف جاؤں میں اچھائیوں کی طرف جاؤں میں پرہیزگاری اختیار کروں میں نیکوکار بن جاؤں. تو اس وقت فرمایا الہ الناس ہاں عبادت کرنے والے انسان تیرا معبود بھی میں آتا الہ الناس من شک الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس فرمایا اس ناس کے کہ تو شیطان دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے شیطان دلوں میں وسوسے اس سے مراد صالحین ہیں نیکوکار ہیں نیکوکار کو بھی دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. فرمایا من الجنۃ والناس یہ شیطان ایسا نہیں ہے کہ جو نیو آپ سمجھتے رہتے ہیں چیز ہے نہ نظر آنے والی چیز ہے ہمیں تو پتہ کوئی نہیں کہ شیطان کیا ہے کیوں نہیں پتا. قرآن کہتا ہے یہ انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے یہ جنوں میں سے بھی ہوتا ہے وسوسے ڈالتا ہے خیالات بدلتا ہے یہ لباس یار میں ہو کے آتا ہے یعنی اس کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی آپ کو محسوس نہیں ہوتا غیر محسوس طریقے سے بڑی طریقے سے نظر نہ آنے والے طریقوں سے اور رابطات سے آپ کو قابو کرتا ہے. فرمایا یہ ہے من الجنت والناس اس کے سب سے بچنا ضروری ہے. تو جس طرح ہمیں شیطان کا لفظ ذہن میں آتے ہی ایک غیر مری اور نہ نظر آنے والی چیز سے احساس ہوتا ہے جیسے فرشتہ ہم کہتے ہیں کہ فرشتہ ہمیں کبھی نظر نہیں آیا غیر مری نظر نہیں آتا تو اسی طرح کی مخلوق شیطان بھی ہے. یاد رکھے اس طرح کے مخلوق شیطان بھی ہے انسانوں میں کوئی فرشتہ ہے بولیے نہیں کوئی ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا
لیکن شیطانوں میں وہ انسان ہے جو نہیں ہے. اللہ کہتا ہے میرا جنتی اور ناس, یہ مت سمجھنا کہ شیطان فقط جنوں میں سے ہوتا ہے, نا انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے. جنات میں سے ہو یا انسان میں سے ہو, ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ میرا جنتی بننا, شر الوسواس الخناس خیالات کو بڑا گندا کرتا ہے. سونا چند رات اندھیری چھائی بجلی کالی ہے, سونے والوں جانتے رہنا چور کی رکھوالی ہے. آپ سے کاغذ صاف چرانے یا وہ چور بنا کے ہیں, تیری گجڑی تاکی ہے اس نے نیند نکالی ہے. آداب فاتح دینے فرماتا ہے کہ ایسے لوگ موجود ہیں آپ سے, تم نے جن کو چوکیدار رکھا ہے وہی تو چور ہے, تم جن کو محافظ سمجھتے ہو وہی تو لٹیرے ہیں, تم جن کو اپنا سب فوج کے دل دے رہے تھے وہی تو تمہارے سب سے بڑے جہنم میں پہنچانے کے سبب اور اسباب ہیں. ان سے دور رہنا ضروری ہے, ان سے بچنا ضروری ہے, ان کو بات کرنا ضروری ہے, ان سے اپنے آپ کو دور رکھنا, انہیں پہچاننا اور پہچانوانا ضروری ہے. معاشرے کی اقدار اسلام کہہ سکتی ہے جب انسانوں میں سے شاید کچھ بھی رہ جائے. یہ ایمان برباد کرتے ہیں, یہ آباد برباد کرتے ہیں, یہ نظریہ چینج کرتے ہیں, یہ پی ایم چینج کرتے ہیں, یا آپ کے ملک کی سامیت کے خلاف, یا آپ کی ایمان کی سرحدوں کے خلاف ہمیشہ باتیں کرتے گزراتے ہیں. ایسا بندہ جب بھی آپ کو دکھائی دے جو آپ کو اپنے عقیدے سے برگشتہ کر دے, ہٹانے کی کوشش کرے, زور کے مطابق ہلکی بات کرے کہ جی نہیں نہیں ٹھیک ہے زور تھے ٹھیک ہے لیکن کبھی اتنا بھی نہیں تھے, سمجھ تو یہ شیطان ہے. انسان کا روزگار ہے شیطان. بھائی آپ کو شیطان کی کبھی آواز سنائی دی؟ یہ آواز آپ کو نہیں سنائی دی گی دے گی دی جائے گی, نہ آپ کو اس کا اپنا ظاہر دکھائی دیا جائے گا. میں انسانوں میں سے ہو یا جنوں میں سے, یہ روپ تمہارا رکھے گا, یہ شکل تمہاری رکھے گا. شیطان جو ہوا لیکن ہے تمہارے میں سے, اس کی بھی دو آنکھیں, اس کے بھی دو کان ہیں, اس کا بھی جسم و جسم تمہاری طرح ہے. مطلب دیکھنا ہو پہچاننا ہو تو ایک ہی پہچان ہے, اس کے سامنے مصطفیٰ کا یا مصطفیٰ آپ کو تذکرہ کرو, اللہ کا آپ کا آپ کو تذکرہ کرو, اس کے چہرے کی پہچان رکھو, اس کے چہرے پر کیا ہو رہا ہے, تاثرات کس طرح کے ہیں. اللہ رسول صحابہ اہل بیت اولیاء کرام ہمارے درمیان ان ہستیوں کے علاوہ ہمارے پاس ہے کیا؟ اگر ان ہستیوں میں سے کسی ایک کے مطابق اس کے چہرے پر جھریا آ جائے, ان کا نام سن کر اس کے چہرے میں بگاڑ آ جائے, سمجھ لینا یہ شیطان ہے. وہ انسان کا اختیار کیوں ہے؟ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے آپ سمجھتے ہیں آخر نشان تو ہے مجھے, ہم کیا بولتے ہیں آخر کیا بولتے ہیں فلانا ہے آخر نشان تو ہے, میں اور آپ کا رہنا آخر انسان شکر دے کے کہتے ہیں. وہ مالک کہتا ہے میرے جن کی بننا, یہ شیطان بھی ہو سکتا ہے جسے تم انسان کہتے ہیں, یہ شیطان بھی ہو سکتا ہے, اسے پہچانو یہ کون ہے. اگر یہ کہتا ہے اللہ اس کے رسول کے متعلق غلط باتیں, یہ صحابہ اہل بیت اولیاء کے متعلق غلط باتیں, اس کی ایک نہ سنو, اس کو سمجھو انسان کے انسان ہے اور یہ روح انسان کا ڈالے ہوئے ہے اندر سے شیطان. اللہ ہمیں ہر شیطان ہر شیطان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو اگر شیطان جس کو ہم سمجھتے ہیں جنوں میں سے ہوتا ہے وہ بات کرے تو مجھے تو کیا کرنا پتا نہیں چلتا, کیونکہ ہم اسے دیکھ تو نہیں سکتے. یہ چور جو ہے جو آپ کی چوری کرتا ہے آپ اسے دیکھتے ہیں پکڑ لیتے ہیں, ایک چور جو ہے جسے آپ دیکھ نہیں سکتے تو دوسرے میں کیسے؟ اللہ اکبر, اللہ کے گمان جائے اس نے کوئی بات چھوڑی نہیں, سب بتا دی. فرمایا انسانوں میں سے بھی ایسے ہیں جو بات کر کے چلے جائیں گے تمہیں پکڑ بھی نہیں چلے گا, یہ اس کی بات ہو رہی ہے. شرط الوسواس الخناس, دلوں میں وسوسہ ڈالتے ہیں, خیالات برے پیدا کر کے بیج بو دیتے ہیں تاکہ بڑے بڑے گناہوں کے پہاڑ پیدا ہو, بڑے بڑے گناہوں کے گردے لگے اور چٹ بن کر بیٹھتے جائے اور ان پر برے برے اثرات پڑتے ہو, وہ ایک بیج لگا کے چلا جاتا ہے. فرمایا جنوں میں سے بھی نظر نہیں آئے گا, انسانوں میں سے بھی نظر نہیں آئے گا, اس کی باتیں انجیکٹ کریں گے تمہارے اندر, اس کی تقریریں اندر تک داخل ہو جائے گی. ایسے لوگوں سے بچنا اور اپنے معاشرے کو بچانا ضروری ہے. اب آپ سمجھدار کوئی سوچ سکتے ہیں کون ہے جو اللہ رسول کے متعلق یا صحابہ بیت کے متعلق یا اولیاء کاملین کے متعلق غلط
مقصد قائم کرتا ہے یا اس ریاض کو بنانے کی کوشش کرتا رہتا ہے. یہاں پر یہ بات بھی میں عرض کر دیتا ہوں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں, یعنی اس سے بچنے کا بھی تو کوئی ذریعہ ہو, بچنے کے سب ذرائع آپ استعمال کریں, عقل استعمال کریں, عمل استعمال کریں, عشق استعمال کریں, سارے ذرائع. اس کے ساتھ ایک ذریعہ حضرت عائشہ نے بتایا کہ بھائی یہ بھی ایک وظیفہ لے لو, یہ بھی ایک نقطہ لے لو, یہ بھی چند جملے لے لو, میں اپنی زندگی کا بولنا چھوڑا بنا دو, تمہاری زندگی میں وسواس ختم ہو جائے. انسانوں کے وسوسے ہو یا شیاطین کے وسوسے ہو, اللہ تمہیں ان وسوسوں سے دور رکھے گا. یہ وظیفہ حضور نے بتا دیا, ٹھیک ہے نا. وہ ڈاکٹر ہی کیا مرض بتایا, کوئی علاج نہ بتائے, لیکن کوئی ہو تو حضور کے در سے لینے والا ہو, کوئی ہو تو حضور کی بارگاہ سے خیرات مانگنے والا ہو, وہ تو لیتے ہیں. وہ دوا خانہ تو قائم ہے, وہ محفانہ تو قائم ہے, وہاں سے پینے والا محفان کہاں ہے, وہاں سے لینے والا مریض کہاں ہے, وہاں سے عطر خوشبو کرنے والا کہاں ہے, وہاں سے خوشبوئیں لینے والا کہاں ہے, وہاں سے نور لینے والا کہاں ہے. وہ تو دور دینے کے لیے تیار ہے, وہ تو روشنی اور بانٹنے کے لیے تیار ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف صاف فرمایا, حضرت عائشہ نے صاف صاف فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم روز رات کے ٹائم سونے سے پہلے عمل کرتے تھے, عمل کرنے کو بھی پار ہو جاؤ گے, تمہارا میرا پار ہو جائے گا, تم وسوسوں سے نجات پا پاؤ گے, تم شیاطین کے شر سے بچنے والے بن جاؤ گے. یہ وظیفہ لے کیا جی, جی حضور علیہ الصلوۃ والسلام رات کا ٹائم ہوتا سونے لگتے تو آپ ایک عمل کرتے, کیا اپنے ہاتھوں پر تین کل کرتے, کل اعوذ برب اللہ واحد, کل اعوذ برب الفلق, کل اعوذ برب الناس, یہ تین کل کرتے. کھولنے کے بعد پورے جسم پر اپنے ہاتھ مل لیتے, فرمایا جو یہ عمل کرے گا شیطان بسوں سے نہیں ڈالے. بس یہ خیرات ہے, حضور کے در سے بڑھتی ہے. کیا کسی نے کہا تھا کہ حضور راضی ہو جائے نا, حضور کو خیرات دیتے ہیں تو بندے کے کام بن جاتے ہیں. مدینے سے خیرات جا کے شاید حضور ہم سے خفا ہے منا حضور علیہ السلام کو سانپ کو بنانے کی ضرورت ہے, حضور علیہ السلام کو سانپ کے در پہ جانے کی ضرورت ہے, آپ کے قریب صلی اللہ علیہ وسلم سے خیرات لینے کی ضرورت ہے. ہر مرض دور ہوگا دوائی کو لے لو, ہر مرض دور ہوگا شفا پائیں گے دوائی لے لو. تو انشاءاللہ اللہ بات ہم یہ عمل کریں گے. کیا کرنا ہے, جب بھی سوئے تین کل کر لیتے ہوئے ہوا ہے, خود اعوذ برب الفلق, خود اعوذ برب الناس, آنکھوں کو دم دے پیر صاحب کے دم دے کے ضرورت نہیں, وہ بھی دم دے سبحان اللہ. تو لازمی ہے پیر صاحب کو جانا ہے, میرے کو بھی آنے کا دم کرانا تو ضرورت نہیں ہے, اگر میں تھوڑے کو کہا رہا ہوں کسی میں نہیں ہوگا وہ مسئلہ, لیکن خود بھی نکل دم کرو ہے, وہ دم اپنے اوپر نہیں چلتا, وہ سے دیش سے چل کے پیر کو نہ چلے تو پھر کہیے گا. حضور نے فرمایا یہ غلط فرمایا اور مجھے اور آپ کو بتا دیا, خود دم دو خود دم دو, تو ہم تیرے اندر بھی ایک دل رکھے ہوئے تو سمجھے تھے, اللہ نے اپنے اندر بھی ایک آپ سب کے اندر بھی ایک دل رکھا ہوا ہے, اس دل کو جگانے کے لیے جب یہ دل سنتا ہے, یہی دل ہوتا ہے. کئی لوگ دل بنتے تو ہمارے جیسے ہی ہوتے ہیں نا, خدا میں دل بنتے ہیں تو ظاہر بظاہر دیکھنے میں ہم جیسے ہوتے ہیں نا, لیکن آدھا اخلاق پورے کو آدھا مقام عطا فرما دیا. تو آپ یہ کام آدھا کام کریں, خود دم کر کے اور اپنے سارے جسم پہ ہاتھ مل لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ برکات عطا فرمائے گا. معاف کرنا ہوگا اللہ نے.